बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कहाफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं दो टॉपिक्स पे बात करने जा रहा हूं। पहला टॉपिक है तेल की बढ़ती कीमत और उस पे मरीम नवाज़ की दिलचस्प ट्वीट्स, और दूसरा टॉपिक है इमरान खान का 9 सीटों से ज़िमनी इंतखाब लड़ना। पहले मैं आपको मरीम नवाज़ की ट्वीट्स पढ़ देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि मैंने उन ट्वीट्स को दिलचस्प क्यों कहा। पहली ट्वीट मरीम नवाज़ ने की जिसमें उन्होंने लिखा, मैं अवाम के साथ खड़ी हूँ, इस फैसले की तायीद नहीं कर सकती। दूसरी ट्वीट उन्होंने चंद लम्हों बाद की जिसमें उन्होंने लिखा, मियाँ साहब ने इस फैसले की सख्त मुखालफत की और यहाँ तक कह दिया कि मैं मज़ीद एक पैसे का बोझ अवाम पर नहीं डाल सकता, और अगर हुकूमत की कोई मजबूरी है तो मैं इस फैसले में शामिल नहीं हूँ, और मीटिंग छोड़कर चले गए। अगर ड्रामा ऑफ पॉलिटिक्स में कोई ऑस्कर अवार्ड होता तो वो मरीम नवाज़ को जाता। मरीम नवाज़ को बताने की ज़रूरत है कि उनके चचा की हुकूमत है, वो किस मुंह से ये ट्वीट्स कर रही हैं। और चचा वालिद के भाई होते हैं, तो भाई नवाज शरीफ मीटिंग छोड़कर चले गए। मतलब ये कितनी मज़ाहिका खेज बात है कि नवाज शरीफ के छोटे भाई जो नवाज शरीफ की इजाज़त के बगैर चूं तक नहीं करते, वो नवाज शरीफ की बात नहीं सुन रहे। शहबाज शरीफ तो क्या, मुस्लिम लीग नून में कोई मेंबर नवाज शरीफ की मर्ज़ी के बगैर चू नहीं कर सकता। नवाज शरीफ अगर बोले बाहर अगर रात हो रही है और नवाज शरीफ बोले दिन हो रहा है, तो मुस्लिम लीग नून वाले, और मुस्लिम लीग नून ही नहीं, सिर्फ पाकिस्तान की सारी पार्टीज़, पीटीआई, पीपल्स पार्टी, सारी पार्टीज़, अगर उनका कायद ये बोले कि बाहर दिन हो रहा है, वो कहेंगे बाहर दिन हो रहा है चाहे रात हो रही हो। तो मुस्लिम लीग नून में कोई चू नहीं कर सकती। ये मिफ्ता की मजाल कैसे हुई है कि मिफ्ता ने नवाज शरीफ की मर्ज़ी के बगैर तेल की कीमत बढ़ा दी। तो या तो आप अपने ही भाई के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस का वोट ले आएँ, क्योंकि जरदारी साहब ने भी कहा कि भाई तशवीश है मुझे कि भाई ये तेल की कीमतें बढ़ी हैं, तो आप जरदारी साहब से बात करें और भाई को रिमूव कर दें, उनके ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस का वोट ले आएँ। और या वो नहीं कर सकते तो कम अज़ कम मिफ्ता इस्माइल को ही रिमूव कर दें। मतलब कितनी मज़ाहिका खेज बात है कि पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट मरीम नवाज़, पार्टी के कायद नवाज शरीफ, और वो तेल की कीमत बढ़ने पर मीटिंग छोड़ के चले गए। और मरीम नवाज़ को इतना ही शौक़ है तो भाई इतने पैसे वाली खातून है, बाहर अपार्टमेंट्स, पता नहीं कहाँ कहाँ अपार्टमेंट्स, महंगे महंगे बैग, तो अपना मेरा ख्याल है मरीम नवाज़ एक 45-50 लाख वाला बैग ही बेच के फिर गरीबों के साथ खड़े हो जाए, या कोई अपना अपार्टमेंट बेच के फिर गरीबों के साथ खड़ी हो जाए। मतलब ये ड्रामे, और ये लोग समझते हैं अवाम को बिल्कुल समझ नहीं आया, अवाम बेवकूफ़ है, लेकिन अवाम बड़ी समझदार है। तो शेख रशीद ने चंद सालों पहले जो प्रेडिक्शन की थी कि नून में से शीन निकलेगी, तो मेरा ख्याल है वो प्रेडिक्शन अब बिल्कुल दुरुस्त साबित हो रही है। नून में से शीन के साथ साथ ट्वीट्स भी निकल रही हैं। ये सबको पता है कि मिफ्ता किसकी चॉइस है। मिफ्ता इस्माइल नवाज शरीफ या मरीम की चॉइस नहीं है। और जब ये हुकूमत में आए थे, जब ये साजिश हुई, जब ये डील हुई कि ये हुकूमत में आएंगे, तो जो हमारे कुछ इदारे हैं उनकी ये शर्त थी कि फाइनेंस मिनिस्टर उनका लगाया हुआ होगा, क्योंकि वो पाकिस्तान की इकॉनमी को अब सही डायरेक्शन में जाते हुए देखना चाहते हैं। और पीटीआई के दौर में भी जो फाइनेंस मिनिस्टर आए वो इदारों की ही इजाज़त से, इदारों की थपकी से फाइनेंस मिनिस्टर बने। मिफ्ता इस्माइल किसकी चॉइस है? तो मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा कि जो मेरे व्यूअर्स होंगे वो समझदार होंगे और उनको समझ आ जाएगी, और जिसको नहीं समझ आई वो फिर थोड़ी और सियासत देखे। तो मिफ्ता इस्माइल हैं किसी और की चॉइस, ना नवाज शरीफ की चॉइस, ना मरीम नवाज़ की चॉइस।
اور جس کی بھی چوائس ہیں اس نے بالکل ٹھیک چوائس کی ہے، کیونکہ مفتاح پولیٹیکل پریشر میں آ کے ڈیسیجن نہیں لے رہا، مفتاح ہماری اکانومی کو ابھی ٹھیک کرنے پہ لگا ہوا، اور اس پہ میں بعد میں بھی ایک ویڈیو بناؤں گا کہ ہمیں اکانومی کو، چاہے جو پارٹی اقتدار میں ہو، ہمیں اکانومی کو کیسے چلانا چاہیے اور کچھ چیزوں پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ دوسرا ٹاپک، عمران خان کا 9 سیٹوں سے الیکشن لڑنا۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ہے کیونکہ پیپلز پارٹی کے اسپیکر صاحب نے جب 10 سیٹوں سے پی ٹی آئی کے جو ممبران تھے ان کے استعفے منظور کیے تو بڑا دلچسپ فیصلہ پی ٹی آئی کو کرنا پڑا کہ کیا وہ یہ الیکشنز لڑیں، کیونکہ وہ اسمبلی کا تو بوائیکاٹ کر چکے ہیں، یا وہ یہ الیکشنز نہ لڑیں اور الیکشنز کا یہ جو ضمنی الیکشنز ہیں ان کا بوائیکاٹ کر دیں۔ لیکن نہ صرف پی ٹی آئی نے الیکشنز لڑنے کا فیصلہ کیا، بلکہ 9 کی 9 سیٹوں پہ عمران خان کو اپنا امیدوار بنا دیا۔ اب اس کو دیکھنے کے ڈفرینٹ اینگلز ہو سکتے ہیں۔ پہلا اینگل، یاد رکھیے گا کہ یہ جو 10 سیٹیں ہیں جہاں پہ ضمنی انتخاب ہو رہا ہے یہ پورے پاکستان میں پھیلی ہوئی ہیں، تو اگر عمران خان جو 9 سیٹوں پہ الیکشن لڑ رہے ہیں وہ اس میں سے 7 سیٹیں یا 8 سیٹیں یا 9 سیٹیں بھی جیت جاتے ہیں تو وہ ایک قومی لیڈر کے طور پر ابھریں گے۔ اب وہ یہ کیوں کرنا چاہتے ہیں اس کو بھی مختلف انداز میں دیکھا جا سکتا ہے۔ پہلا جو پہلو ہے اس بات کا وہ یہ ہے کہ وہ اداروں کو سگنل کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ادارے یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ عمران خان کو ٹیکنیکلی نااہل کریں تو ان کو 10 بار نہیں 100 بار سوچنا پڑے گا۔ آپ خود اندازہ لگائیے کہ ایک بندہ جو قومی لیڈر کے طور پر ابھرے اور 9 میں سے 7 یا 8 یا 9 سیٹوں پر جیت جائے، اس کو ہمارے ادارے کیسے نااہل کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے میرے خیال سے بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو عمران خان اداروں کو سگنل دینا چاہ رہے ہیں کہ میری پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے، اور اسی لیے عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 9 سیٹوں سے الیکشنز لڑیں۔ اب یہ صحیح فیصلہ ہے یا غلط، اس پہ میں ویڈیو کے آخر میں آؤں گا، لیکن دوسرا جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان الیکشن کمیشن کو تنگ کرنا چاہ رہے ہیں، لٹرلی اریٹیٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ کیوں؟ اگر عمران خان 9 سیٹوں میں سے 7 سیٹوں میں یا 9 سیٹوں میں الیکشن جیت جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان کو اسمبلی میں جا کے ایک سیٹ پہ حلف اٹھانا پڑے گا، اور اگر وہ کسی بھی ایک سیٹ پہ حلف اٹھا لیتے ہیں تو ان کو باقی کی 8 سیٹیں خالی کرنی پڑیں گی، اور الیکشن کمیشن کو آئینی طور پہ ان 8 سیٹوں پہ دوبارہ الیکشن کروانا پڑے گا۔ اور یہاں پہ جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک کوئی ایسا قانون نہیں ہے کہ ایک امیدوار ملٹیپل سیٹس پہ الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو عمران خان الیکشن کمیشن کو مزید تنگ کرنے کے لیے دوبارہ 8 سیٹوں پر کاغذات نامزدگی جمع کرا سکتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ 8 سیٹوں پہ الیکشن جیت کے وہ پھر اسمبلی میں آ کے ایک سیٹ پہ حلف لے کے وہ باقی کی 7 سیٹیں خالی کر سکتے ہیں۔ تو الیکشن کمیشن اس سے بہت تنگ ہوگا۔ جب سے عمران خان کو نکالا گیا ہے تو ان کا مین مقصد جلدی انتخابات کروانا ہے، اور اگر حکومت یہ انتخابات نہیں کروائے گی تو یا تو ان کو پی ٹی آئی کے جو ممبران ہیں ان کے استعفے منظور کرنے سے رکنا پڑے گا، اور یا پھر وہ استعفے منظور کرواتے جائیں اور عمران خان اس پہ الیکشن لڑتے جائیں گے، اور جیسے جیسے وہ سیٹیں چھوڑتے جائیں گے الیکشن کمیشن کو ان سیٹس پہ دوبارہ الیکشن کروانا پڑے گا۔ تو پورا سسٹم ہمارا اسی گول چکر میں گھومتا رہے گا اور نہ ہی آگے بڑھے گا نہ انتخابات کروائے گا۔ اب کیا یہ صحیح فیصلہ ہے یا غلط؟ میری نظر میں یہ ایک جذباتی ڈیسیجن ہے۔
کیا ہی اچھا ہوتا کہ عمران خان اپنے عام نظریاتی ورکر جس کا کوئی نام نہ ہو حلقے میں اس کو میدان میں اتارتے اور ٹیسٹ کرتے کہ ہماری عوام یا عمران خان کا جو ووٹر ہے وہ کتنا تیار ہے کہ وہ ایک عام ورکر کو عمران خان کے نام پہ ووٹ ڈالے. تو یہ عمران خان کے لیے ایک بہت اچھا ٹیسٹ کیس ہو سکتا تھا کہ عمران خان اپنا جو نظریاتی کارکن ہے اس کو میدان میں اتارتے اور دیکھتے کہ وہ کیسا پرفارم کرتا ہے. بالکل اس کے شارٹ ٹرم نیگیٹو امپیکٹس ہو سکتے تھے کہ اگر وہ نظریاتی ورکر ہار جاتا تو عمران خان کو سیٹس لوز کرنا پڑتی، لیکن انہوں نے تو اسمبلی میں ویسے بھی نہیں جانا، تو کم از کم یہ چیز ٹیسٹ ہو جاتی. تو میرے خیال سے اگر عمران خان کا 9 سیٹوں پہ انتخاب لڑنا الیکشن کمیشن آف پاکستان اور باقی پاورفل اداروں کو تنگ کرنا ہے تو یہ بہت ہی اچھا فیصلہ ہے. لیکن اگر عمران خان نے اگلے انتخابات کی تیاری کرنی تھی اور اس موقع کو صحیح طور پر استعمال کرنا تھا تو یہ بہت ہی غلط فیصلہ ہے اور وہ اس سے بہتر کر سکتے تھے.